بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں 600 سال پرانی تاریخی جامع مسجد گزشتہ 5 ماہ سے زیادہ عرصے سے جمعہ کی نماز کے لیے بند ہے۔ یہ مسجد کشمیری مسلمانوں کے لیے مذہب کے ساتھ سیاست کا بھی ایک اہم مرکز رہی ہے۔ جامع مسجد کے ممبر سے کشمیر کی سرگردہ مذہبی اور سیاسی شخصیت میرویز مولوی عمر فاروق کشمیر کی سیاسی جدوجہد پر تقاریر کیا کرتے تھے، لیکن خطے کی نیم خود مختار حیثیت ختم کیے جانے کے بعد سے وہ مسلسل گرم نظر بند ہے اور علاقے کے مسلمان مسجد کی بندش پر شدید ناراض ہیں۔ میں تو اتنا مانتا ہوں کہ یہ حکومت ہندوستان کی زبردست خامی ہے کہ انہوں نے یہ مرکزی مسجد جو صدیوں سے چل رہی ہے وہ بند رکھی ہے، جمعہ کی، خاص کر جمعہ کے روز۔ میں تو بالکل، مطلب یہاں جب سے میں اسٹڈی کر رہا تھا میں تب سے یہاں نماز پڑھنے کے لیے آتا تھا۔ یہ بہت بڑا مرکز ہے، یہ سارے عالم اور عجم کا مرکز ہے، یہ صرف تمہارا اور میرا ہی نہیں ہے۔ ان کا اس میں کیا مقصد ہے؟ مسلمانوں کو دبایا جا رہا ہے۔ 5 اگست 2019 کو مودی حکومت کی جانب سے آئین میں کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کیے جانے کے بعد جامع مسجد کو بند کر دیا گیا تھا۔ اس کا مقصد مسجد کو کسی احتجاج کا مرکز بننے سے روکنا تھا۔ اس کے بعد سے کورونا کی وبا کو وجہ بتا کر مسجد کو جمعے کی نماز کے لیے بند رکھا جاتا رہا ہے، تاہم یہ بندش اس وقت بھی نہیں ہٹائی گئی جبکہ کورونا کی دوسری لہر کی شدت میں کمی آئی اور حکومت نے کیسز میں کمی آنے کے بعد بڑے اجتماعات پر سے پابندی اٹھائی۔ مقامی حکومت اس بارے میں وائس آف امریکہ اور دیگر میڈیا کے اداروں کے سوالات کا جواب دینے سے گریز کرتی آئی ہے۔ صرف ایس او پی فالو کرنے۔ چلیے، تھینک یو۔ بی جے پی کا کہنا ہے کہ مسجد کی انتظامیہ مسجد کے احاطے میں بھارت مخالف مظاہرے روکنے میں ناکام رہی ہے۔ ایز مسلم ہونے کے ناطے مجھے بھی بہت برا فیل ہوتا ہے جب کسی مسجد میں مجبوراً ہمیں سیکیورٹی ریویو کو دیکھ کر وہاں پر قدم اٹھانا پڑتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے جامعہ مسجد ایک ہسٹوریکل مسجد ہے ہماری یہاں پر، لیکن کچھ لوگ اس جامعہ مسجد کا نام خراب کرنے میں لگے ہیں، تو اس طریقے کی طاقتیں وہاں سے کہیں نہ کہیں کشمیر کو آگ دینا چاہتی ہے۔ جو ہم چاہتے ہیں کہ یہاں آگ نہ لگے، امن رہے، اس سیکیورٹی پریکاشنری میجرز کو لے کر وہ دیکھا جا رہا ہے، لیکن جب لگے گا کہ وہاں پر حالات خراب نہیں ہوں گے اور واپس انشاءاللہ وہاں نماز پڑھی جائیں گی اور واپس وہاں خطبے اور اذان چالو ہو جائے گی۔ ہندوستان کا دستور ہر ایک کو یہ حق دیتا ہے کہ اپنے مذہب کی جو بھی بنیادی تعلیمات ہیں ان پر عمل کریں، اور اس چیز کو عمل کرنے سے روکنا یہ ہندوستان کے دستور کی آرٹیکل 25 کا براہ راست وائلیشن ہے۔ کشمیر کے اندر اور باہر بہت سے حلقے جامع مسجد کی اس بندش کو مودی سرکار کے ان اقدامات کے ایک حصے کے طور پر ہی دیکھ رہی ہیں، جسے انسانی حقوق کی تنظیمیں مذہبی اقلیتوں کے حقوق پر قدغن کہتی ہیں۔ کرسچنز جو کرسمس منا رہے تھے ان پر اٹیکس ہو گئے، تو یہ ہندوستان میں ایک وتیرہ بن گیا اور لوگوں کو لگتا ہے کہ قانوناً گرچہ ہندوستان ابھی بھی ایک سیکولر ریاست ہے، لیکن یہ عملاً ایک پھنستہائی ریاست کا روپ اختیار کر رہی، اور ہندوتا کے نام پر ایک پھنستہائی ریاست جس کی نظیر صرف جرمنی میں دیکھی جا سکتی ہے، جو وہاں یہودیوں کے ساتھ ہوا اسی سے مقابلہ اس کا کیا جا سکتا، وہ سچویشن ہندوستان میں ہو رہی۔ جامع مسجد کی بنیاد 600 سال قبل سلطان سکندر نے رکھی تھی۔ ایک طویل عرصے سے یہ مسجد حکمرانوں کے خلاف کشمیری عوام کی مزاحمت کی علامت رہی ہے۔ 1819 عیسوی میں بھی سکھ حکمرانوں نے اسے 21 سال تک نمازوں کے لیے بند رکھا تھا۔ زبیر ڈار۔